أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس وقت میں آپ کو زیارت کروا رہا ہوں. یہ خیمہ گاہ سادات کا خیمہ گاہ, بیبیوں کے خیمہ گاہ, یہ ایک خیمہ گاہ کی آپ کو زیارت کروا رہا ہوں. اسی جگہ پہ اہل بیت کے خیمے لگے ہوئے تھے. یہاں جو سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے, پہلے یہاں مولا غازی عباس کا خیمہ تھا. جب آپ آگے آئے تو وہاں مولا حسین کا خیمہ ہے, بی بی زینب کا خیمہ ہے, مولا امام سجاد علیہ السلام کا خیمہ ہے. یہاں سب اہل بیت کے خیمے لگے ہوئے تھے اس جگہ پہ. جو دسویں کی رات, دسویں کا دن جب گزر گیا تو ان ملعونوں نے ان خیموں کو آگ لگا دی تھی. تو یہ وہی جگہ ہے, اس کی میں آپ کو زیارت کروا رہا ہوں. یہ جو سامنے نظر آ رہا ہے, یہاں مولا غازی عباس کا خیمہ, آگے مولا حسین کا خیمہ, اس سے آگے